بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستوں، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل سنت حبیب۔ آج میں آپ کے سامنے اللہ رب العزت کے ایک اور صفاتی نام الضار کے فضائل اور اس کے فوائد کو بیان کروں گا۔ اس سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ ہمارے چینل سنت حبیب پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ اس طرح کی ہر اسلامک ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف۔ الضار، یہ اللہ رب العزت کا صفاتی نام ہے۔ اس کا معنی ہوتا ہے ضرر پہنچانے والا، تکلیف پہنچانے والا۔ اس کے بہت سے فوائد ہیں، چند میں آپ کے سامنے آج کی اس ویڈیو میں بیان کروں گا۔ نمبر 1، جو شخص شب جمعہ میں 100 مرتبہ الضار پڑھے گا وہ انشاءاللہ تعالی تمام ظاہری اور باطنی آفتوں مصیبتوں سے محفوظ رہے گا اور قرب خداوندی اسے حاصل ہوگی۔ نمبر 2، اگر کوئی مظلوم ہو، اس پر کوئی ظالم ظلم کرتا ہو، تو اس کو چاہیے کہ اس اسم مبارک کو کثرت سے پڑھے اور اس ظالم کا نام لے کر پڑھے۔ انشاءاللہ تعالی اس ظالم کو ضرور ضرر پہنچے گا اور پڑھنے والا اس کے ظلم سے محفوظ رہے گا۔ نمبر 3، جس کو ایک حال اور مقام میسر ہو، وہ 100 مرتبہ شب جمعہ میں اس اسم کو پڑھنے کا معمول بنائے، اللہ تعالیٰ اس کو مقام میں ثابت قدم رکھے گا اور اہل قرب کے مرتبے تک پہنچا دے گا۔ اس مرتبے کے آگے ظاہری کمال کی کوئی اصل نہیں ہے۔ اور نمبر 4، جس کی عزت کم ہو، لوگ اس کی عزت نہ کرتے ہوں، وہ ہر شب جمعہ اور ایام بیز میں 100 مرتبہ نماز عشاء کے بعد یہ اسم مبارک پڑھے، انشاءاللہ تعالی وہ لوگوں میں معزز اور محترم بن جائے گا، لوگ خود بخود اس کی عزت کریں گے۔ اور نمبر 5، جو ہر شب جمعہ 100 مرتبہ الضار النافع پڑھے گا، انشاءاللہ اپنی قوم میں معزز اور جسمانی طور پر بھی بعافیت رہے گا، یعنی اگر جسمانی اس کو کوئی تکلیف ہے تو اس کی وہ تکلیف ختم ہو جائے۔ تو یہ تھے اللہ رب العزت کے صفاتی نام الضار کے بہت ہی مجرب فضائل۔ ضرور پڑھیے گا اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔